सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, अमेरिका आराम से नहीं बैठ रहा और मुख्तलिफ तरीकों से ये जंग की तरफ दोबारा तेजी से हालात जा रहे हैं। ज़मीनी जंग की भी तैयारी हो रही है, एटमी जंग की भी धमकियाँ दी जा रही हैं। और जो ईरान के चीफ हैं फौज के, उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका ने ज़मीनी जंग छेड़ी तो इनकी जो मछलियों की खुराक है वो अमेरिकन फौजी बन जाएंगे। हमारे साथ हैं अब्दुल कयूम साहब। सर, क्या अपडेट है आपके पास? साहब, आप देखें कि ट्रंप जो है की एक मर्जी है, क्योंकि पूरा अमेरिका आपको पता है कि इसके खिलाफ निकला है, पूरा अमेरिका। बिल्कुल। और इसको कहते हैं तुम रिजाइन करो या पार्लियामेंट इससे इसकी इम्पीचमेंट करे। ये तो उसको पता है कि मेरी सदारत जो है खतरे में है। हर शख्स ये कह रहा है कि तुमने गलत जंग शुरू की है, गलत तरीके से एक मुल्क के लोगों को मारा है, उसके लीडर को मारा है। जो सबसे बड़ी उसने गलती की है, अमेरिकन जर्नलिस्ट ने कहा कि सबसे बड़ी इसकी गलती थी जो उनके लीडरों को मारा। इसराइल दन दहाता, उसने बोला कि ये दन दहाता वो है जिसको कहते हैं वोल्फ। उसने बोला जिसको चाहता है मारता है। 78 साल से इसराइल मार रहे अरबों को। मुबारक साहब, आपको पता है कोई जगह इसने इसने मिलियंस लोगों को मारा है। अभी ये है कि अमेरिका चाहता है, ट्रंप चाहता है, अमेरिका नहीं ट्रंप चाहता है कि मेरी इज्जत रह जाए और मैं जंग जीत जाऊं। वो इम्पॉसिबल है, इसलिए कि ईरान उसके मुकाबले में खड़ा है। ये इराक तो है नहीं है, ये वेनेजुएला भी नहीं है, ये लीबिया भी नहीं है, ये ना सीरिया है, ना लेबनान है, ना जॉर्डन है, ना सऊदीया है, ये ईरान है। ये मैं आपको बताऊं कि नंबर 1 एनालिस्ट अमेरिका का ये कह रहा था कि ये बंदा जो है इसने ऐसा काम कर दिया है कि ये खुद भी नहीं बचेगा, इसलिए कि इसको अमेरिकन उठा के फेंकने वाले हैं। नंबर 2, इसने जो लीडर मारे ये हमेशा के लिए ईरानियों के दिल के अंदर है कि हमारे साथ इतना जुल्म हुआ है और बगैर किसी कसूर के। ईरान के जनरल ने कहा कि अगर कोई हमारे ऊपर एटम बम गिराएगा तो ईरान उसके लिए तैयार है पहले से। मतलब कि वो नेचुरली ये इनको शक है। ट्रंप ने बोला कि अगर ईरान के पास, ये ट्रंप के अपने अल्फाज है जो बातें कर रहा था, कि अगर ईरान के पास एटम बम होता तो वो इसराइल को ऊपर गिरा देता या ये सऊदीया को ऊपर गिरा देता। देखो उसकी बातें नहीं कहता, सऊदीया को ऊपर गिरा देता या यूएई को ऊपर गिरा देता। उसके पास एटम बम नहीं है। उसके जनरल ने जवाब दिया कि एटम बम ऐसे थोड़े हम गिराएंगे कि तू एटम बम के बहाने हम एक बम मारे तो तू 20 हमारे ऊपर गिरा देगी। इसने एटम बम गिरा दिया हमारे ऊपर या हमारे इत्यादि को। उसने बोले मैं इतने पागल नहीं है ईरानी। एटम बम का जवाब एटम बम से मिलेगा जो हमारे ऊपर करेगा। और आपको पता है अंडरग्राउंड रशियन और चाइनीज और नॉर्थ कोरिया धड़ाधड़ ईरान की मदद कर रहे हैं। वो कहते हैं हजारों मिसाइल चाइना ने दिए हैं अमेरिकन शिप्स को मारने के लिए। और इसके अलावा जो कुछ इसको मिला है रशिया से और नॉर्थ कोरिया दे रहे हैं, किसी को पता ही नहीं है। उनकी अफवाज वहां बैठी हुई है, वो सारी डायरेक्शन दे रही है इनको। वो बाकायदा सैटेलाइट से इनको मार्किंग देती है, किस जगह हिट करो। 100% हिट हो रहे हैं मिसाइल। जहां जहां भी उन्होंने मारे उधर ही मिसाइल गिरे हैं और बड़ी तेजी से मिसाइल गए, को रोक नहीं सका। उसने बोला इनके सारा सिस्टम फेल हो गए, ना अमेरिका रोक सका ना वो इसराइल रोक सके। तो ये जो जंग है ये ट्रंप की अपनी वो इज्जत या आप कहें कि वो अना की बन गई है कि मैं किस मुंह से अभी जंग बंद करूं कि अमेरिकन जो है उनको मैं बता सकूं मैं जंग जीत गया हूं। तो अमेरिकन खुद कह रहे हैं कि तू तो हार गया है सब कुछ। और बड़ी बात जो आप देखें कि अमेरिका के जो बड़े लोग हैं, जो एनालिस्ट हैं, जो बड़े बड़े काबिल लोग हैं, वो ये कह रहे हैं कि अगर सऊदीया ने या यूएई ने या कतर ने, अरब के किसी मुल्क ने अमेरिका के कहने पे ईरान पे हमला किया तो वो कहते हैं कि ईरान इनको टोटली डिस्ट्रॉय कर देगा। टोटली कुछ भी नहीं बचेगा मिडिल ईस्ट में। ये उसके अल्फाज हैं। ये जो काबिल लोग हैं वो कहते हैं कि ये अभी इनका कोई चॉइस नहीं है, एक ही चॉइस है, जंग बंद कर दो बगैर बताए। वो जैसे फोर्स जनरल ने कहा कि जंग बंद करो, ट्रंप वापस आ जाओ, ना कभी ना कहना कि मैं जीत गया हूँ, ये भी ना कहना मैं हार गया, चुप करके जंग बंद करो, घर आ जाओ अगर तुमने बचना है तो। तो ये जो ग्राउंड फोर्सेज है वो से ये कुछ नहीं कर सकेंगे। उनकी बड़ी फौज है और वो आपको पता है कि ये हमारी फौज तो नहीं है ना। एक जनरल मरा तो सिफारिश। अच्छा सर, यहाँ पे एक सवाल है
کہ جو اطلاع ملی ہے کہ ایران کو گھیرے میں لے لیا گیا ہے اور پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ ہر طریقے سے ایران کے اوپر قبضہ کیا جائے. مکمل قبضہ تو مشکل ہے مگر کوشش کی جائے گی کہ ایران کے کچھ حصے پہ قبضہ کرنے کی. کیا دیکھتے آپ؟ بالکل نہیں، مقصد اس کا زیرو چانس نہیں ہے، اس لیے کہ ایران عراق تو ہے نہیں ہے کہ وہ پکا ریگستان تھا. اس کی فوج جب بھاگی تو سڑکوں پہ ریڈیو لگا کے جنرل بھیج رہے تھے سبزیاں. یہ وہ جنرل تھے نا، یہ وہ فوج تھی اس کی، صدام کی، اور وہ دنیا کا بیوقوف ترین انسان تھا. ابھی بات یہ ہے کہ ایران کی فوج اتنی اسٹرانگ ہے مبارک صاحب کہ انہوں نے جو جنگیں لڑی ہیں اور جس طرح انہوں نے ٹریننگ کی ہوئی ہے، ان کا ایک ایک بندہ مرے گا. وہ اپنے ملک کے لیے لڑیں گے. ہماری طرح نہیں ہے 1 ملین فوج روز آ کے ٹیررسٹ مارتے ہیں، پھر افغان کے اوپر جہاز لے کے جا رہے ہیں. ان کے پاس پتہ ہی نہیں ہے. یہ وہ ہے، ایک جنرل کے لیے سفارشیوں کے ڈھیر آتے ہیں تو جنرل بنتا ہے اور ملک کا مالک بنتا ہے. 2 جہاز گرا دیے. دیکھ لو اب ہمارے ملک میں شرمناک طریقے سے ایک بندے کو کیا کیا بنایا گیا. اچھا، یہاں پہ ایک سوال ہے. ٹرمپ نے یہ کہا کہ ناکام لوگ مجھے بڑے پسند ہے، اس طرح کے بہہ کے بیان دیے جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کا فیلڈ مارشل بڑا پسند ہے مجھے، شہباز شریف بڑا پسند ہے. تو ملک تو آپ کو پتہ ہی جہاں پہنچ چکا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، ملک کے دشمنوں کے ساتھ کنٹیکٹ جو ہوتا ہے وہ بڑے لوگ رکھتے ہیں کہ یہ دشمن ہے، اپنے ملک کا دشمن ہے، تو ہم تو اس سے کچھ بھی لے لیں گے، ہم اس کی ساری سیکورٹی لے لیں گے، یہ دے دے گا. یہ تو اپنے ملک کا دشمن ہے تو ہمارا تو فیور کرے گا نا، کیونکہ انہوں نے چھپنا جا کے امریکہ ہی ہے پھر یا کسی اور ملک میں چھپنا ہے. تو ان لوگوں کو ان کی اندر کی جو بیماریاں ساری پتہ ہے مواصل کی. یہ جو آج پاکستان میں گورنمنٹ ہے یہ تو ساری جعلی حکومت ہے، یہ تو کرمنلز کی حکومت ہے. تو ٹرمپ ایسے لوگوں کو استعمال کر رہے ہیں نا. لیکن بات سنے، میں انٹرویو دے رہا تھا ایک نمبر 1 اینالسٹ آف امریکہ ایک چینل کو، تو اس نے پاکستان کا ذکر کر مارا. اس نے بولا کیا تم دیکھتے ہو کہ یہ اس سینیریو میں کیا پاکستان ایران کے خلاف وہ کام کر سکتا ہے؟ اس نے کہا کبھی بھی نہیں. ایران کے خلاف جو ملک بھی اس کے خلاف ہو جائے گا، ایران اس کا تباہ کر دے گا. ایران بہت بڑی طاقت بن گیا ہے. اس نے کہا لوگوں کو پتہ بھی نہیں تھا کہ ایران اتنی بڑی طاقت ہے. اور آج جو امریکہ اور اسرائیل، اچھا سر، یہ ایک آج کل سوشل میڈیا پہ تصویریں چل رہی، ویڈیو چل رہی، چائنیز فوج وہاں پہ دیکھی جا رہی ہے کہ ایران جا رہی ہے. آپ دیکھتے ہیں یہ صحیح ویڈیو ہے یا فیک ہے؟ دیکھیں، چائنا نے بہت پہلے، مبارک صاحب آپ کو پتا ہے یہ کئی مہینے پہلے چائنیز اور رشینز اور یہ جہاز بھیج رہے تھے، بڑے بڑے جو ملٹری کے جہاز ہوتے ہیں. تو اس میں کیا جا رہا تھا؟ اس میں کوئی کھانے کی چیزیں تھوڑی ہوتی ہیں. ملٹری نہیں، فوج بھی بھیج سکتا ہے، چائنا فوج بھیج سکتا ہے اپنی ایران میں. آپ دیکھیں نا، کچھ بھی کر سکتے ہیں. جی میں آپ کو بتاؤں کہ اصل جنگ جو ہے مبارک صاحب یہ امریکہ اور چائنا کی ہے. امریکہ چائنا کو کسی نہ کسی طریقے سے جو وہ سپر طاقت بن گیا ہے یا بننے والا ہے یا ڈکلیئر کرنے والا ہے، اس کو روکنا چاہتا ہے. اور اس کے گھیرا ڈالنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. ادھر سے تیل اس کا بند کر دیں گے، اس کا رستہ بند کر دیں گے، ہم ایران کو فتح کر لیں گے. 2 دن کا خواب تھا اس کا. اور پھر افغانستان تو ویسے ہی کچھ نہیں ہے، ان کے طالبان کو پھر ماریں گے اور وہاں چڑھ جائیں گے، وہاں پہ ان کے سارے وولٹے شٹے قابو کر لیں گے اور پھر پاکستان رہ جائے گا اور سامنے چائنا ہے اوپر اور ادھر رشیا ہے، تو ہم سب لوگوں کو کنٹرول کریں گے. یہ تو خواب تھا ان کا. یہ پتہ نہیں ان کو کہ ایران نے ان کو روک لیا رستے میں. تو ایران جو ہے اس کے پیچھے ابھی وہی لوگ لگے جو ادھر اس کو آنے ہی نہیں دے رہے. یہ آ ہی نہ سکے کسی طریقے سے. اور اس میں نمبر 1 چائنا ہے. چائنا کا کہتے ہیں کہ 60% تیل اگر وہ رشیا سے لیتا ہے ادھر سے، تو 60% صرف ایران دے رہا تھا. اور وہ چاہتا ہے، کیا چاہتا ہے کہ میری ساری انرجی ختم ہو جائے. نہیں، وہ اس کو روک رہا ہے. رشین ان کے ساتھ کنٹریکٹ ہے، اس کا معاہدہ ہے ڈیفینس کا. باقی نارتھ کورین ان کا حصہ ہے پکا. وہ جہاں رشین کو مدد کر رہا ہے وہاں چائنیز کے ساتھ بھی وہ ملا ہوا ہے، تو ایران جو ہے ان کے ساتھ ملا ہوا ہے. یہ آپ دیکھیں مبارک صاحب، جس کے وزیر خارجہ کا کانفیڈینس دیکھے پہلے چہرے پہ جب وہ بات کرتا ہے تو اس کے چہرے پہ 0% کوئی سٹریس نہیں ہوتی، 0% گھبراہٹ نہیں ہوتی، 0% بھی اس کے اندر خوف نہیں ہوتا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ اتنا کانفیڈنٹ کیوں ہے. حالانکہ اس کی ٹکر بڑے ملکوں سے ہے. وہ اتنا کانفیڈنٹ ہو کے بولتا ہے کہ اس نے بولا کہ لے آؤ فوج، کوئی بات نہیں، ہم آپ کے تمہارا انتظار کر رہے ہیں.
پھر یاد رکھنا تمہارے فوج کا اثر میری فوج کیا کرے گی یہ تو تمہیں بعد میں پتہ لگے گا. تو وہ فوج موج تو گئی, وہ اوپر سے ڈرا دھمکا کہ یہ وہ کر, کبھی گراؤنڈ اٹیک نہیں کریں گے, کبھی ایٹم بم نہیں پھینکیں گے. مبارک صاحب یہ یاد رکھیں ایران کے چلیں اوپر. بہت شکریہ سر. جی میم. نہیں جو خطرناک کھیل کھیلا گیا وہ یہ ہے کہ جس طرح عرب ممالک کو ختم کرنے کا ایک بہت بڑا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو سمجھنے والے ہیں جن میں عقل ہے کہ خطرہ موجود ہے. اب وہ ایران کے ذریعے ختم کروائیں گے عرب ممالک کو, اسرائیل کے ذریعے کرائیں گے, اس کے بعد کیا کریں گے عرب ممالک کا, وہ ایک ایسا بھیانک ان کا پروگرام ہے جیسے کہ مطلب کسی وقت پھر آپ کو بتائیں گے. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ.